الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين والنصيحة، أو كما قال عيسى عليه السلام. دل کا خیال آیا واقعی یہ ادارہ ایسا ہے جس کی طرف ہم سب لوگوں کو توجہ کرنے کی ضرورت ہے. مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے مزید کام لیں گے. میں بعض ادارہ میں جاتا ہوں تو وہاں یہ سلسلہ بھی ہے. وہ لوگ بہت تھے کہ ہم نے یہ سلسلہ اتنا کیا سمجھ سلام یہ سلسلہ میں بالکل صحیح کیا بہت اچھا کیا جاتا ہمیں خاص طور سے بہت بہت اچھا ہوتا ہے بہت بہت اچھا میں نے کافی نہیں بہت اچھا کیا الحاق کر دیا بہت اچھا ہوا بہت بڑا کام ہوا ہے. ہر آدمی کے لیے نوعیت کافی مختلف رہتی ہر آدمی کی نوعیت دیکھیے اپنے اکابر میں بھی سب ایک ڈھنگ نہیں ہوئے ہیں مختلف نوعیت کے ہوئے ہیں اور سب سے کام ہوا ہے کام تو سبھی سے ہوا ہے. حضرت شیخ علیہ رحمۃ اللہ سے ہوا وہاں تھانے سے ہوا حضرت عائشہ شیخ الہند سے ہوا کام سب سے ہوا ہے. یہ تھوڑا سا فرق ہے سب میں اس طرح پر ہمارا آپ کا کام تو یہ ہے کہ اپنے بزرگوں سے جو بات آپ سنیں اس کو مانیں اور اس کو عمل کرنے کی بھی کوشش کریں تاکہ ہمارے اکابر کی تعلیمات ہی عام ہوتا ہو. یہ سب جتنے شعبے ہیں یہ سب کی ضرورت ہے سب کی ضرورت ہے. میں جن مدرسے میں جاتا ہوں انکلیشور جاتا ہوں تو پہلے نہیں تھا یہ اس کا سلسلہ نہیں تھا لیکن دس سال سے مجھے معلوم ہوا مجھے بہت خوش ہوئی میں نے کہا بہت اچھا خیال ہے اس سے بتائیے بھی میں نے کہا بہت تو میرا تھوڑا سا وسعت والا ہے اس طرح پر ایسے کام کو جو کسی درجے میں مفتی ثابت ہو سکتا ہے اس کو میں قبول کرتا ہوں اس کو میں سمجھتا ہوں. کوئی تقریر کرتا ہے کوئی تھوڑی سی بات ادھر ادھر ہو گئی تو بہت زیادہ گیس نہیں کرتا ہے تو سب لوگ آتے جاتے ہی ہیں. اس وجہ سے الحمد للہ پنجاب میں بھی رجوعات عام ہے کیونکہ اگر وہاں آپ پکڑنے لگے تو کوئی آپ سے ملے ہی نہیں کیونکہ اردو نہیں آتے ہیں ذرا سا اگر کوئی بات ہوئی رات ہی ہو کیا بول کر جاتے ہیں پھر آتے ہی جن میں بہت گرمی سے ہمارے دوست جو لوگ جاتے تھے 12 بجے کے بجے بعد کوئی دیکھا نہیں تھا اب وہ چلے ہوئے کہ لیکن تراوی میں بچہ اتنے وسعت ہوتی ہے 2 بجے ہی آتا ہے 1-2 بجے ہی آتا ہے. میں نے آپ کہہ دیا نہیں آپ 2 بجے ہی 2 بجے بعد ہی آئے تبھی میں نہیں ہوا اب یہاں چیزوں سے بہت زیادہ اثر ہوا
وہ تو چاہتے ہی معاملات کی صفائی کا بہت میرا خیال رکھا پڑ رہا ہے بہت اس طرح پر میں بدلتا ہوں سب ہم نے ہم دے چلائے اس طرح میں سب سے بڑی چیز معاملات کی بھی صفائی ہے. آپ جب پڑھنے لکھنے کو زیادہ ضروری سمجھیں گے یہ معاملات کی صفائی بہت ضروری ہے. میں متفق بھی ہوتا ہوں وہاں پہ جیسے ویسے کوئی زیادہ پہلی بات نہیں ہے تو وہاں متقم ہوتے ہیں. میں متفق ہر چیز رکھتے ہیں ہم لوگ یہاں تک کہ خلال بھی رکھتے ہیں دفاع بھی رکھتے ہیں تاکہ مولانا کو ضرورت ہو تو مانگنا نہ پڑے گی زندگی جب میں جانے لگتا ہوں تو ہر چیز چھوٹ گیا ہے تو کوئی چیز نہیں وہ لوگ الگ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو مالک بنایا ہے میں کرنا یہ مالک یہ موتقف کے کو مالک کر سکتا ہے مطلب اس کا چلا رہا ہوں پھر مالک نہیں سکتا بڑا نہیں رہتا ہے اس کی چیزوں کا بہت اچھا ہوگا. اس طرح پر ہم سبھی لوگوں کو چاہیے یہ طریقہ ہمارے بزرگوں کا تھا اس کو ہم اختیار کریں تھوڑے بہت دل الحمد للہ ایک آدمی بھی کافی ہے لاکھوں آدمیوں پر. حضرت بڑا شاہ رسول اللہ رحمۃ اللہ نے دار العلوم میں پڑھتے تھے معمولی کوئی بہت زیادہ ممتاز طالبہ میں سے نہیں تھے لیکن کم تھے اصلاح کی طرف پہ متوجہ رہے بچپن سے ان کی ماں بھی تعریف کرتی تھی میرے لڑکے نے یہ ایک آیا وہ ایک آیا تال کی مچھلی میں اس کا وہ زمینداروں کی نہیں ہوتی تو حضرت ہمارے خرید کے ساتھ تو کبھی گھر کے بچے جب تم کا حصہ تھا اس ہندوستان میں حصہ تھا جنہیں زمینداری کبھی نہیں ہے. بہرحال یہ چیزیں بھی سفار کے محمد آ گیا بہت خیال ہے. میں باہر بھی جاتا ہوں ہمارے بہت سے دوست ملتے ہیں وہاں پہ لیکن تراوی ہو رہی ہے آپ بڑھ کر رہے ہیں ایسا نہیں میں سمجھاتا ہوں اس طریقے سے کیونکہ اسی کی تبلیغ کے لیے تو آئے ہیں اور اسی میں گڑبڑی کے لے جا کے کیا کریں گے یہ بھی ایک خاتی کے ختم کر دیں گے بہت مگر احتیاط صفائی یہ بہت ہے اس کا خیال رکھیں بہت زیادہ. حضرت بادشاہ رسول اللہ رحمۃ اللہ علیہ تو محتمل تھا ڈرائیور تو محتمل تھے کچھ پیسہ دے کر کے روپیہ تو سو روپیہ آٹھ ہزار جہاں کی بات تھاری کوئی چیز پہنچا دو کوئی خرچ نہ پہنچایا پہنچایا تو اس نے جو روپیہ دیا تھا یہ تھا کہ یہ کرایہ ہے تمہارا پانچ سو کا سرکار ٹالنے اور اسے کھانا کھا لینا چار ہزار بچے گا ایک ہزار بچے گا تو خانگاہ میں کھانا بھی چار روپئے پھر یہ کھا لینا آئے حضرت تو وہ ایک آنا دو آنا جو بچا تھا وہ واپس کیا کیوں واپس کیوں کر رہے میں نے آپ کو کھانے بھی نہیں کہا میں کھانے بھی نہیں کہا تھا کھانا تو لے گیا ہمارے اماؤنٹ کی خرکار سے اس کا بہت اثر حضرت پر جہاں سے بہت زیادہ متاثر ہوئے اس بنا پر ہم لوگوں کو بھی معاملات کی صفائی کا ہمیشہ خیال رکھا جائے نرم ہوتی ہے رفق بہت بڑی چیز ہے جو رفق سے متصف ہو گیا بہت کچھ اسے حاصل کر لیا ہے جی رف اور رف نرمی یہ بہت مفید ہے. اگر کوئی مسئلہ آپ سے پوچھے طلبہ ہے دیکھو کہ کچھ ان کا احسان مانیے کہ آپ نے مسئلہ پوچھا اس کو چیز آگے جواب نہ دیے ابھی سے آپ نے اخلاق کے دوسرے بھی اخلاق کسی سے ایسے باندھا کیجیے جو دل خراش ہو اس کی مدد کریے. ایک بات میں چاہتا ہوں کبھی تو شاہ محمد علی کہا ہے حسن بادشاہ کو ہند مارا محمد یوز ہے رحمد اللہ علیہ تشریف لے گئے تھے خانقاہ میں. اس وقت ان کی عمر 12-13 سال کی تھی 12-13 سال اور ان کو آگے وہ معلوم ہوگا سوزا کی بیماری تھی. وہ آئے وہ جو ریلی حضرت ہیں تشریف لے گئے تھے 10 بچے تھے 10 سال کے تھے لوگ اٹھائے ہوئے لے گئے سوزا کی بیماری میں وضو کر چکا تھا اور اس وقت ڈھیکو تھی جو پانی نکالا جاتا ہے بادل سے اور وہ کیسے نکالتے ہیں. میں نے کہا کہ آپ ٹھہر جائیے میں پانی آپ کو دیتا ہوں اور میری شادی وہی ہوئی تھی تب کے بعد وہ مولانا
میں کہا نہیں جماعت میں الٹا بار بار مارے سب کہ جماعت ہو رہی ہے آپ جائیے شریک ہو جائیے جماعت ہے. میں کہا جماعت سے اگر یہ سبب آپ کو پانی دینے میں ہوں گا اس کا ذکر ہر جگہ کیا ہوں گا جہاں کرتے ہیں جہاں میں جاتا ہوں اس کا ذکر تمہارا کرتا ہوں. میں مجھے بات وہ ایک طالب علم تھے میں مدری طرح چلے گی دامار تو تھا حضرت کا اس طرح پر دامار کا دینا ان کو پانی آخر تک جب کہتے ہیں کوئی مجموعہ ہوتا ہے میں ضروری بات کو دھیان دیا کرتا ہوں. مولانا محمد احمد صاحب کہیں گئے وہاں بھی دھیان کیا اس طرح پر میں چاہتا ہوں کہ ابھی سے ضرور معاملات کے صفائی کا خیال رکھوں. رفق پکڑ لیے بہت بڑی چیز ہے جس شخص کو رفق دیا گیا جی وہ مزین ہو گیا تمام سفارت عالمی سے اس طرح پر ہمارے سماج سب جس سلسلے میں ہیں وہ بہت ہی اہم سلسلہ ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں ہم کو رکھے اور یہ سلسلہ جو چل رہا ہے میں کبھی آیا ہوں چاہتے چلا گیا ہوں اندر کبھی نہیں آئے تھے چاہے اندر کبھی نہیں آئے دیکھ کر کے مجھے خوشی بھی ہوئی اتنی مصیبت نہیں ہے اور یہ بھی دائیا جانا ہوا اس کی تعمیر بھی کچھ نہیں چاہیے ضرور چاہیے خوشی اس بات پہ یہ اتنی بڑی زمین ماشاء اللہ موجود ہے اس میں کوئی تعمیر وغیرہ نہیں ہونی چاہیے. بہرحال آپ حضرات سے بھی کہتے ہیں بہت خوشی ہوئی آپ نے جو باتیں کی وہ تو ہماری تعلیمانی ابھی کی ہے اس طرح پر مجھے بہت خوشی ہوئی ان شاء اللہ. اور جب بھی میں جانا تھا ہمارا اس کا خاصا تھا ادھر ہی کہیں جانا ہوتا تھا میں جی چاہتا تھا کہ ضروری سے کسی برا کار نہیں آپ کو کبھی کسی نے برا کار نہیں رہی میں کہا میں جاؤں فون پوچھے نہیں پوچھے لیکن جب بھی میں کسی طرح آیا تمہارا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس جگہ کی بھی پتا کریں آپ اس طرح سے پڑھ سکتے ہیں اس طرح سے یاد ہی کر سکتے ہیں ذکر شکر بھی کر سکتے ہیں موقع بھی جیسے ذکر شکر بھی کر دیں تاکہ آگے بھی چلے مدرسہ کے چلے یہ مدرسے کا اسکول چل رہا کہ نہیں جو کہتے ہیں مرانا اسکول بھی ہے اس میں مدرسے کا سرکاریت بھی چل سکتی اور سرکاریت کیا ذکر ہوتا دادا نہیں حضرت مارے دادا نہیں کہتے تھے تھوڑا سا ہے وہ کہاں میں اسی طلبا سے بھی ذکر کے لیے کرتا ہوں کہ دیکھو بیس سے اکیس سال تک نرمل پرچے پر چلا گیا تھا عمر میں آتی تو بیس سے اکیس سال کے بعد وہ ذکر کرے گا پڑھانے میں لگے گا ٹھیک ہے کیا کرے گا اس طرح پر حضرت کی تحریر تھی اور بچے محمد کلام اوڑا کا خلاف بات کو کرتا ہوں یہ لوگ کہتے ہیں کہ پڑھنے کے زمانے میں ذکر نہیں کرنا چاہیے میں کہتا ہوں ضرور کرنا چاہیے تاکہ وہ عادت رہے گی تو بیس سال اکیس سال کے بعد کوئی ذکر نہیں کرے گا اور اگر پانچ سال کے عمر سے ذکر کیا ہے کوئی تو کبھی بھولے گا نہیں. اس طرح پر سرکاریت کو لے کے چلو پانچ سو سال کے بعد بہت سرکاری میں کرتے رہے تھے ایک میدان ہو گیا تو وہی تھا اس طرح پر ہم لوگوں کو بارہ دس ماری کب کا بدلا دیے تھے شادی ہوئی میری میں دکان کر دوں بارہ دس دن تو تم لگتا بچی ہوئے لیکن بجائے نہیں کہ اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت کو بہت فرو دیا بہت مانا ہر جگہ علماء نے مانا ان کی تعلیمات کو دیا کتابیں ان کی پڑھتے ہیں اس طرح پر مجھے عزیز ہوں مجھ کو عزیز ہوں آپ کو بہت اچھا موقع ہے میران اس کو نہ سمجھیے یہ آباد ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریقے سے کام کرنے کی تفریح دے. حضرت حالی کی خاندانی کوئی بہت زیادہ ویسی نہیں تھی بہت ویسی تھی اب بھی کچھ ویسی ہی ہے لیکن کتنا بڑا کام ہوا اس طرح پر ان شاء اللہ اس کے اندر جو راجر بھی ہے اور الحمد للہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہاں سے کام ہوگا. میں دل سے دعا کرتا ہوں آپ کو دیکھ تعلیم ہوں جو آپ دیجیے کہ ویسا خوب آباد ہو اللہ کے علم ذکر سے بھی آباد ہو اور علم دین سے بھی آباد ہو اخلاقیات سے بھی آباد ہو نرم مجھے رف جو رف دیا گیا اس کو آپ اپیوگ کا متعین ہو گیا رف اور لین یہ ابھی سے نرم بات کرو بریرے سے بات کرو کوئی بات اگر سوال کرے تو احتیاط سے جواب دو یہ نہیں کہ بہرحال یہ آپ نے جو باتیں کہی ہیں بڑی کافی تھی لیکن بس میں نے بول دیا کیونکہ عادت ہے کہ اس چیز کے بارے میں کرتے ہی رہتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہمارے طلبا کو بھی ان لوگوں کو بھی
دیر عمل کے متوفق ہو. ابھی شہادت ڈالیں گے ذکر اللہ بھی کرا دیتے ہیں. یہ بھی کہتا ہے میں اپنا کمرے کے معاملے خراب ہوں, میں چاہتا ہوں کہ طالب علم کے زمانے سے چاہے سوری مرتبہ ہو ذکر کرو, تاکہ ذکر کا نام جانے کیا تم یہ کئی سال کیے ان کا بھی بنائے, کیا تم پیچھے کئی سال کے بعد ہو جاؤ گے غفلت میں اور ذکر کا نام بھی نہیں چھوڑے ہوئے, یہ کئی سال کے بعد تم پڑھاؤ گے کہ ذکر کرو گے. اور اگر شروع سے پڑھے تو پڑھانے کے بعد میں پڑھو گے چل رہا ہی تعلق کی زبان جب پڑھا رہی ہے تو اس کے بعد بھی یہ ذکر کا سلسلہ بھی رہے گا اور ان شاء اللہ برکات اس کی بہت کچھ ملے گی. مجھے بہت خوشی آپ آزاد کے چہرے پر ماشاء اللہ نورانیت بھی ہے اور بہت زیادہ سلامتی بھی ہے اور یہ کے تعلیم معلوم ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی آپ سب کو بہت باتیں ہیں یہ ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پر عمل کرنے علم دین کی قدر کرنے کی سب کا بتا ہوں. علم دین معمولی چیز نہیں ہے, بہت بڑی ہے. علم دین بالکل معلوم نہیں ہونا چاہیے, معلوم نہیں ہوتا ہے, معلوم نہیں ہوتا. میرے لڑکے جتنے ہیں سب ہاری بھاری ہے نہیں, سب بالکل جمباری ہے, نظر سنبھالی ہے یا نائڈو سنبھالی ہے. لیکن اخبار میں نکلا کہ چھ ایک عالم کے چھ لڑکے تھے سب دیر صاحب گئے, تو وہاں سے بہت بڑے آدمی گجرات کے بہت بڑے آدمی انہوں نے پوچھ کیا مجھ کو کہ بھائی ہم نے تو نہیں دیکھا کہ ایک عالم ہو اور چھ لڑکے ہو اور چھ عالم ہو. میرے معلوم ہے تو تم بھی ہو ہندوستان کو آپ کا جب بتایا. میں کہا نہیں اور بھی لوگ ہیں. میں کہا حضرت پر عالم ایک ہے کہ چار لڑکے چاہیے چاہیے فرمایا کہ یہ لڑکے کیا پڑھتے ہیں. میں کہا آگے پڑھتے ہیں. میں کہا چار حضرت ہوگا کیا چارو مگر بھی جب ضرورت ایک کو ہے چاروں کو چار سو کو چار ہزار کو ضرور میرا پتہ ہے پڑھ رہا ہے. یہ سب باتیں ہیں یہ دیر بڑا بادشاہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جس طریقے پر ہے اس طریقے کو بہت ہے وہ بھی بہت چلے اور اس کے مقصد کو سمجھے مقصد کو پیش نظر رکھے ان شاء اللہ ترقی کرے گا. اور دعا کا بڑی ضرورت یہ دیر بھی باتیں ہیں جو میں درد کروں گا ہمارے لڑکے ہیں اس سے بھی کرتا ہوں ضرور خیال رکھو مدد کر دیں گے. ادارے کے کچھ کورٹ میں کیس چل رہے ہیں معاملہ جو ہے ضرور تعمیرات بارش لگا کے بنا وہ افسار لگا وہ قلو ملا وہ ازوا لگا وہ دنیا کرا وہ علوم ملا وہ بہار کرا اللہ تعالیٰ ہمارے تمام علوم میں برکت کا فرمائے اس کو نام بھی بتائے اللہ تعالیٰ ہے اس کے پریت برکات سے دنیا میں دنیا آخرت میں پورا پورا ہم سب لوگوں کو ان کے پریت سے مالا مال فرما دے. اور علم دین ہے قرآن حدیث کا علم ہے اس کے پڑھائی میں اس کے عذر میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. جو کچھ کمی ہے ہماری کمی ہے اس طرح پر اگر ہم اچھی نیت سے پڑھیں گے ان شاء اللہ مدد مل جائے گی اور بازی سبھی کچھ ہوگی اور سب کچھ موجود ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ مسلموں کا اسباب ہے اللہ تعالیٰ ضرور اس کا اسباب مہیا کروائے گا جس کی وجہ سے تعبیر بھی ہوگی اور دوسری چیزیں بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے